Welcome to Hafa Astrology World. आज का दिन 31 अक्टूबर 2025 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज, आज आपके ख्यालात को समाजी और माशरती सरगर्मियों में खुसूसी तरजीह मिलेगी। आज दोपहर के वक्त हालात आपके हक में बहुत साजगार होंगे। नौजवानों को अपनी ख्वाहिश की तकमील में सुकून मिलेगा। तफरी सफ़र का भी मंसूबा बनाया जा सकता है। आपकी समाजी हैसियत में इजाफा होगा और आपका खुद एतमादी मजबूत होगा। तातुल का शिकार मंसूबों में तेज़ी आएगी। एक अचानक खर्चा पैदा हो जाएगा जिसको कम करना नामुमकिन हो सकता है। आपके बच्चे के रवैये और अमाल आपको तशवीश का बाइस बन सकते हैं। पुरअमन तरीके से मसाइल को हल करना बेहतर है। जल्दबाजी में फ़ैसलों से गुरेज करें। नए कारोबारी मंसूबों और इक़दामात की ज़रूरत है। मौजूदा हालात ने आपके कारोबार को मुतासिर किया है, इसलिए अपनी हिम्मत को बरकरार रखें। मुलाजमत करने वालों के लिए हालात साजगार रहेंगे। आला हुकाम भी मेहरबान होंगे जिससे तरक्की मुमकिन है। घर वालों में अच्छी हम आहंगी रहेगी। किसी करीबी रिश्तेदार की तरफ से अच्छी खबर खुशगवार माहौल लाएगी। इज़्दिवाजी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। थकावट और कमज़ोरी महसूस होगी। मुनासिब खुराक और आराम पर तवज्जो मरकूज़ करना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको किसी नए से मिलने का मौका मिल सकता है जो आपके दिल को छू सकता है। आज आपका एतमाद और दिलकशी आपकी ताकत में इजाफा करेगी। इस दौरान आप और आपके साथी के दरमियान बातचीत बेहतरीन रहेगी और आप दोनों एक दूसरे के लिए ज़्यादा हसास होंगे। मोहब्बत में ईमानदारी और बातचीत बहुत ज़रूरी है, इसलिए अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। मजमूई तौर पर मोहब्बत और रिश्तों के लिए आज का दिन खुशगवार और शानदार रहेगा। टॉरस, आज का दिन खुशगवार गुजरेगा। अगर आप सरमायाकारी करना चाहते हैं तो कोई दोस्त बेहतरीन चीज़ तजवीज़ कर सकता है। माजी की गलतियों से सीखते हुए आप आज कुछ बेहतरीन हिकमत अमलियों पर गौर करेंगे। ख़ानदान के अफराद भी ताउन करेंगे। आज आपकी जहानत आपको अपने कामों को पूरा करने में मदद देगी। दोपहर के बाद हालात कुछ बदल सकते हैं। ऐसा लगता है जैसे हालात काबू से बाहर हो रहे हैं। आपको मसले को संभालने के लिए सब्र और तहम्मुल से काम लेना चाहिए। घरेलू कामों में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होना आपको अपनी तरफ ज़्यादा तवज्जो देने से रोकेगा। ज़हनी तनाव से बचें। कारोबार में कुछ उतार चढ़ाव आएगा। आपकी मेहनत हल फराहम करेगी। अगर आप शराकत दारी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो दोबारा गौर करें। काम पर आला अफसरान के सामने अपना केस मुनज़्ज़म तरीके से पेश करना ज़रूरी है। ये तरक्की की राह हमवार करेगा। आपको फैमिली के अफराद के साथ किसी अच्छी तकरीब में शिरकत का मौका मिलेगा। मोहब्बत के रिश्ते मीठे रहेंगे। इज़्दिवाजी ज़िंदगी में एतमाद बढ़ेगा। ब्लड प्रेशर में मुब्तला अफराद को इस मौसम में अपना ख़ास ख्याल रखना चाहिए। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन तकमील और खुशी का दिन है। जब यह मोहब्बत की बात आती है लिहाजा इसे पूरे दिल से मनाएं। अपने जज्बात को बांटने के लिए ये एक बेहतरीन दिन है। इससे फ़ायदा उठाएं और अपने दिल की बात अपने प्यारे पर डाल दें। याद रखें कि छोटे रुमानवी इशारे और जज्बात आपके रिश्ते को और भी मीठा बना देंगे। अपने साथी के साथ इस वक्त का लुत्फ़ उठाएं और अपनी मोहब्बत को गहरा करने की कोशिश करें। जेमिनी, आज आप अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को इंतहाई खुलूस और संजीदगी के साथ पूरा करेंगे। आपके ख्यालात पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। आपके बच्चों की कामयाबियों के बारे में अच्छी खबर मिलने से खुशी होगी। आज आप बहुत बाइख्तियार महसूस करेंगे। आपके माली हालात मजबूत होंगे। आज आपको मोहतात रहना चाहिए कि रिश्तेदारों या पड़ोसियों के साथ बहस में ना पड़ें। जज्बात के ज़ेर असर कोई अहम फैसला ना करें। कोई भी वादा करने से पहले हमेशा अपनी सलाहियतों पर गौर करें। अना और ज़िद से दूर रहें। आज कारोबारी मंसूबों को अमली जमा पहनाने के लिए मौजू वक्त है जो कुछ अरसे से जारी है। कारोबारी कारकर्दगी में बेहतरी आएगी। अपना कोई मंसूबा किसी के साथ शेयर ना करें। अगर मुमकिन हो तो सरकारी सफ़र मुलतवी कर दें। आपकी मेहनत के मस्बत नताइज बरामद होंगे। अच्छी खबर मिलने से घर का माहौल बेहतर होगा। गैर इज़्दिवाजी ताल्लुकात से परहेज़ करें। इज़्दिवाजी ज़िंदगी पुरअमन रहेगी। आलूदगी और मौजूदा मौसम से अपने आप को बचाएं। अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत रखें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 5 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کسی بھی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے اپنے ساتھی کے تئیں حساسیت کا مظاہرہ کریں۔ در حقیقت آج کے واقعات آپ کی محبت کی زندگی کو ایک نئی سمت دے سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ ان کو تحمل سے سنبھالنے کا فیصلہ کریں۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں استحکام لانے کا وقت ہے۔ کھل کر بات کرنے اور اپنے دل کی بات سننے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ کینسر، اس وقت مستقبل کا کوئی منصوبہ بنانے کی بجائے موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ سازگار حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ زیر التوا جائیداد کی خرید و فروخت بھی مکمل کی جائے گی۔ طلبہ پروجیکٹ کے ساتھ نمایاں کامیابیاں حاصل کریں گے۔ آپ کا خود اعتمادی بڑھے گا۔ دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی نہ کریں اور نہ ہی بلا جواز مشورہ دیں۔ آپ کو کسی قسم کی بری شہرت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کسی بھی خاص مسئلے پر کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے ہمیشہ گھر والوں سے مشورہ لیں۔ مالی لین دین میں محتاط رہیں۔ کام پر موجودہ سرگرمیوں پر توجہ مرکوز رکھیں۔ اس وقت اپنے کام کے معیار کو بہتر بنانا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ شراکت داری کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو فوری طور پر فیصلہ کریں۔ ملازمت والے افراد اضافی کام کے بوجھ کی وجہ سے تناؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ صبر کریں۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ رومانوی تعلقات میں جذباتی قربت بڑھے گی۔ رشتے خوشی اور اعتماد سے بھر جائیں گے۔ اپنی صحت کے حوالے سے کسی بھی قسم کی لاپرواہی سے گریز کریں۔ باقاعدگی سے ورزش کریں اور یوگا کی مشق کریں۔ متحرک اور توانا رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ آج کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جس سے آپ واقعی محبت کرتے ہیں۔ آج آپ کشش اور جوش کے ساتھ ساتھ گہرا جذباتی تعلق بھی محسوس کر سکتے ہیں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور جو کچھ آپ کے دماغ میں ہے اس کا کھل کر اظہار کریں۔ بات چیت کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے۔ اپنے ساتھی سے بات کریں، اپنے جذبات کا اظہار کریں اور ایک دوسرے کے لیے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا موقع ضائع نہ کریں۔ لیو، آج سیاروں کی پوزیشن سازگار ہیں۔ آپ کے مالی منصوبے آسانی سے کام آئیں گے جس سے آپ کا دماغ خوش رہے گا۔ قسمت آپ کا آج مکمل ساتھ دے گی۔ مذہبی اور روحانی مشاغل میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی۔ دلائل رشتوں کو خراب کر سکتے ہیں۔ لاپرواہی اور تاخیر جیسے منفی رجحانات پر قابو رکھیں۔ کوئی بھی فیصلہ فوری طور پر کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ کام پر کام کا بوجھ اس وقت بھاری رہے گا۔ نئی ذمہ داریاں آپ کو مصروف رکھیں گی۔ کام میں حالات کچھ بدلیں گے۔ آج آپ کسی بھی سرکاری سفر سے گریز کریں۔ محنت اور لگن سے کامیابی ملے گی۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے کے لیے محبت اور تعاون کا جذبہ برقرار رکھنا چاہیے۔ رومانوی رشتے میں ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کریں جس سے رشتے گہرے ہوں گے۔ آج آپ صحت مند اور توانائی بخش محسوس کریں گے، تاہم احتیاط برتیں اور مستقل غذا اور روزمرہ کے معمولات کو برقرار رکھیں۔ مثبتیت غالب رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملات میں ایک مشکل دن ہو سکتا ہے۔ آپ کے جذبات قدرے غیر مستحکم ہو سکتے ہیں جو تعلقات میں تناؤ کا باعث بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی خاص کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو ان کے رد عمل کو ذہن میں رکھیں۔ بات چیت میں احتیاط برتیں کیونکہ غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اپنے ساتھی کے سامنے اپنے جذبات کا واضح طور پر اظہار کرنا ضروری ہے، لیکن آج کے ماحول میں یہ قدرے مشکل لگ سکتا ہے۔ ورگو، خاندانی مسئلہ آج راحت لائے گا۔ آپ اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائیں گے۔ ذاتی کاموں کو مکمل کرنے کے لیے خود غرض ہونا ٹھیک ہے۔ مستقبل کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آج موزوں وقت ہے۔ آپ کا خود اعتمادی بڑھے گا۔ آپ کا دماغ کسی وجہ سے غیر متوازن رہ سکتا ہے۔ سماجی کام کے ساتھ ساتھ خاندانی سرگرمیوں پر توجہ دینا ضروری ہے۔ اپنے والدین کی عزت کا خیال رکھیں۔ کوئی قریبی رشتہ دار آپ کو پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے محتاط رہیں۔ نامکمل کاروباری کاموں کو مکمل کرنے کے لیے یہ ایک اچھا وقت ہے۔ آپ کو نئے معاہدے ملیں گے۔ آپ کو بااثر لوگوں سے قیمتی تعاون بھی مل سکتا ہے۔ اگر آپ شراکت داری کا کاروبار شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اپنی کاغذی کارروائی کو اچھی طرح سے مکمل کریں۔ کیریئر میں ترقی کے امکانات روشن ہیں۔ ازدواجی تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ خاندانی ماحول امن اور خوشی سے بھرا رہے گا۔ محبت کے معاملات میں جذباتی قربت بڑھے گی۔ تعلقات میں ہم آہنگی رہے گی۔ تناؤ اور تھکاوٹ جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ کا سبب بنے گی۔ مناسب آرام حاصل کریں اور مثبت ماحول کو برقرار رکھیں اور یوگا پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिए बेहतरीन साबित होगा। आपका दिल मोहब्बत से भर जाएगा और आप अपने साथी के साथ गहरा ताल्लुक महसूस करेंगे। आपकी गुफ्तगू मीठी और समझदार होगी, आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगी। याद रखें, मोहब्बत एक खूबसूरत एहसास है और आज इसका तजर्बा करने का बेहतरीन वक्त है। अपने दिल की बात सुने और अपने साथी के साथ इस खुशबूदार ताल्लुक से लुत्फ़ अंदोज़ हों। लिब्रा, समाजी या माशरती सरगर्मियों में अपना हिस्सा डालना यकीनी बनाएं। इससे आपके रवाबित बढ़ेंगे और आपकी पहचान बढ़ेगी। आप अपने घर की देखभाल और लग्जरी अशिया की ख़रीदारी में एक शानदार दिन गुजारेंगे। तुलबा भी अपनी पढ़ाई से मुतल्लिक़ कोई अहम चीज़ हासिल करेंगे। आप खुशी और मुतमईन महसूस करेंगे। अपने ख़यालात में कुदरती तवाज़ुन बरकरार रखें। गुस्सा और अना आपके काम में खलल डाल सकते हैं, लिहाजा इसके मुताबिक अपने रवैये को एडजस्ट करें। गैर ज़रूरी अखराजात से बचें और अपने बजट पर नज़र रखें। माली मामलात को एहतियात से संभालें। आज आप घर के साथ साथ काम पर भी मसरूफ़ रहेंगे। आपके मुलाजमीन के ताउन से तमाम काम आसानी से चलते रहेंगे। मार्केटिंग के शोबे से वाबस्ता अफराद अपने मकासद के हसूल में कामयाब होंगे। इनकी मेहनत रंग लाएगी। मियाँ बीवी एक दूसरे का सहारा बनेंगे, इससे इनकी कुर्बत बढ़ेगी। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। बहुत ज़्यादा काम का बोझ उठाने से गुरेज करें। सर्वाइकल और सरदर्द जैसे मसाइल से बचने के लिए बाकायदा वर्जिश की मशक करें और अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी के साथ कुछ ऐसे हालात का सामना कर सकते हैं जो आपके जज्बात को मुतासिर करेंगे। आज आप किसी गलत फहमी या गैर मुतवक्का तवक्कुआत की वजह से तनाव महसूस कर सकते हैं। रोमानवी ताल्लुकात में बातचीत पर तवज्जो देना बहुत ज़रूरी होगा। आज आप छोटे मामलात पर अलग थलग हो सकते हैं, लेकिन याद रखें, बातचीत कलीद है। स्कॉर्पियो, किस्मत आपके साथ है। आज आप तवानाई से भरपूर महसूस करेंगे। आपके पहले से तयशुदा काम शेड्यूल से पहले मुकम्मल हो सकते हैं। कोई भी मनफी सूरत हाल जो देर तक चली आ रही है आज किसी दोस्त की मदद से हल हो जाएगी। आपकी खुद एतमादी और हौसला बढ़ेगा। अमली बने और जज्बातियत और सखावत जैसी कमज़ोरियों पर काबू रखें। आगाह रहें कि कुछ लोग इन खसलतों का नाजायज़ फ़ायदा उठा सकते हैं। फजूल कामों में अपना वक्त ज़ाया ना करें। अखराजात ज़्यादा रहेंगे, इसलिए मुहतात रहें। आज कोई भी कारोबारी फैसला करते वक्त एक तजर्बाकार पेशावर से मशवरा और रहनुमाई हासिल करना ज़रूरी है। स्टॉक मार्केट और इसके उतार चढ़ाव से वाबस्ता अफराद को एहतियात करनी चाहिए। प्राइवेट मुलाजमत करने वालों को आज काफ़ी काम का सामना करना पड़ सकता है। घर में हम आहंगी का माहौल गालिब रहेगा, इसलिए होशियार रहें कि आपके मामलात को ज़ाहिर करने से घर में कुछ तनाव पैदा हो सकता है। आज आप सर्वाइकल या कंधे के दर्द में मुब्तला हो सकते हैं। इस दौरान वर्जिश और योगा को अपने रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल करना ज़रूरी है। मुनासिब इलाज तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के मामले में थोड़ा मुश्किल हो सकता है। आपको अपने साथी के साथ कुछ इख्तलाफात का सामना हो सकता है जो आपकी परेशानी का सबब बन सकता है। ये गौर करने का वक्त है कि आया आपको अपने ताल्लुकात में कुछ तब्दीलियों की ज़रूरत है। अगर आप सिंगल हैं तो अपने साथी के साथ बातचीत करते वक्त मोहतात रहें, क्योंकि छोटे मामलात भी बड़े तनाज़ात का बाइस बन सकते हैं। आज आपके जज्बात गहरे हैं, लेकिन इस वक्त आपको पुरसुकून रहने और सूरत हाल को संभालने की ज़रूरत है। सेजिटेरियस, सियारों की आमदोरफ्त साजगार, इससे आपको हर सूरत हाल का आसानी से हल तलाश करने की सलाहियत मिलेगी। दूसरों से मशवरा लेने पर अपने फैसलों को तरजीह दें। इस वक्त जायदाद या पॉलिसीज़ में सरमायाकारी मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होगी। आज आपका खुद एतमादी बढ़ेगा। एक मसरूफ़ दिन आपको थकावट और चिड़चिड़ा महसूस कर सकता है। बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ उठाने से गुरेज करें और सिर्फ अपनी सलाहियत के मुताबिक काम करें। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। सुस्ती और काहली से बचें। अपनी कारोबारी फ़ाइलों और कागजात को मुनज़्ज़म रखें। स्टॉक मार्केट, अशिया वगैरह से दानिशमंदी के साथ सरमायाकारी करना ज़रूरी है। अगर कोई हुकूमती मामला ज़ेरे इल्तवा है तो इन्हें किसी बाअसर शख्स की मदद से हल करने की कोशिश करें। सरकारी सरगर्मियाँ मुनज़्ज़म रहेंगी। घर में पुरसुकून और खुशी का माहौल रहेगा। रिश्तों में हम आहंगी बरकरार रखने के लिए एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करें, जिससे रिश्ते गहरे होंगे। सरदर्द और दर्द शकीका परेशान कुन हो सकता है। अपने आप को तनाव से बचाएं। सब्र और सुकून को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
سیجیٹیرینز، آج کی محبت کا ذائقہ حیرت انگیز اور خوشگوار ہے۔ آج آپ ایک خاص جوش اور ولولہ محسوس کریں گے۔ اگر آپ نیا رشتہ شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہترین وقت ہے۔ رومانوی توانائی آپ کو گھیرے گی، آپ کو اپنے جذبات کا اظہار کرنے کی ترغیب ملے گی۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی رشتے میں ہیں تو آج ہی اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کی کوشش کریں۔ چھوٹے رومانوی اشارے آپ کے تعلقات کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ بات چیت کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں کیونکہ کھل کر بات کرنے سے آپ کی سمجھ میں اضافہ ہوگا۔ کیپریکورن، آج تجربہ کار اور سینئر افراد کے ساتھ کچھ وقت گزاریں، اس سے آپ کی سوچ میں مثبت تبدیلی آئے گی۔ آج آپ مشکل وقت میں آسانی سے ڈھل جائیں گے۔ شادی شدہ افراد کو اچھے تعلقات ملنے کا امکان ہے۔ علم و دانش میں اضافہ ہوگا۔ دوپہر کے وقت پریشان کن صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے کسی قریبی رشتہ دار سے جھگڑا ممکن ہے۔ اس دوران پرسکون رہنا بہتر ہے۔ جوش مسئلے کو مزید خراب کر سکتا ہے۔ مسابقتی امتحانات کی تیاری کرنے والے طلباء کو زیادہ توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنی کاروباری سرگرمیوں کو بہتر بنانے کے لیے بعض افراد سے تعاون حاصل ہوگا۔ آپ کو فون کال کے ذریعے بھی اہم معلومات موصول ہوں گی۔ اس دوران مارکیٹنگ سے متعلقہ کام ملتوی کریں۔ کسی بیرونی شخص کا مشورہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ آج آپ کی محنت کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ اس دواجی زندگی ہم آہنگی سے گزرے گی۔ پیارے دوست کے ساتھ فون پر گفتگو پرانی یادیں تازہ کر دے گی۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ آج آپ کا منظم معمول آپ کو صحت مند اور توانا رکھے گا۔ فطرت کے ساتھ کچھ وقت ضرور گزاریں۔ مثبتیت کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے لحاظ سے کیپریکونینز کے لیے بہت خوشگوار رہے گا۔ آپ کے رشتوں میں ایک نئی توانائی آئے گی جو آپ اور آپ کے فرینڈ کے درمیان بندھن کو مضبوط کرے گی۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو کسی خاص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے جو آپ کے دل کو چھو لے گا۔ آج آپ کی بات چیت کی مہارتیں بہترین ہوں گی جس سے آپ اپنے خیالات اور احساسات کو مؤثر طریقے سے شیئر کر سکیں گے۔ ایکویریس، آج ایک سازگار وقت ہے۔ سنجیدگی اور محنت کے ساتھ اپنے کام پر توجہ دیں۔ تمام کام منظم طریقے سے آگے بڑھیں گے۔ کوئی بھی متنازع مسئلہ وقت پر حل ہو جائے گا۔ سماجی اور خاندانی تعلقات مضبوط ہوں گے۔ کسی بھی منفی صورتحال میں اپنے دماغ اور دل پر قابو رکھیں۔ دوسروں کی فکر کرنے کی بجائے اپنے آپ پر توجہ دیں۔ اپنی استطاعت سے زیادہ قرض لینا آپ کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ آج آپ کے بچوں کو بھی اس وقت مناسب رہنمائی کی ضرورت ہے۔ سمجھداری سے خرچہ کریں۔ آپ کو اپنے کاروبار میں نئے معاہدے ملیں گے۔ آپ کو اس کو زیادہ سے زیادہ فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ آج سرمایہ کاری نہ کرنا بہتر ہے۔ اپنے کاروباری رابطوں کو مزید مضبوط کریں۔ محنت اور لگن سے کامیابی ملے گی۔ میاں بیوی کے درمیان جذباتی رشتہ خوشگوار رہے گا۔ آج آپ فیملی کے ساتھ خوشگوار وقت گزاریں گے۔ تفریح سے لطف اندوز ہوں گے۔ محبت اور اعتماد بڑھے گا۔ آج بہت زیادہ دوڑنے سے اعصابی تناؤ اور درد بڑھ سکتا ہے۔ غفلت سے بچیں۔ ورزش اور علاج دونوں پر توجہ ضرور دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج ایک نئی کشش تلاش کرنے کے امکانات بہت کم ہیں۔ اپنے ذہن کو کسی بھی پریشانی سے پاک کرنے کی کوشش کریں اور اپنے جذبات کو پرسکون کرنے کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ اس دوران صبر بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے تعلقات میں سچائی اور ایمانداری کو برقرار رکھیں گے تو آنے والے دنوں میں حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ آپ کے تعلقات میں الجھن اور بے چینی بڑھ سکتی ہے۔ پائسیز، آج کسی با اثر شخص سے ملاقات فائدہ مند ثابت ہوگی۔ روزمرہ کی سرگرمیاں حسب خواہش ترتیب دی جائیں گی۔ بچوں کے ساتھ آپ کی صحبت ان کے خود اعتمادی کو بڑھا دے گی اور انہیں اپنے مستقبل کے بارے میں مزید آگاہ کرے گی۔ کام میں کامیابی ملے گی۔ حد سے زیادہ اعتماد اور انا دوستوں کے ساتھ تعلقات کو خراب کر سکتی ہے۔ خاندان اور بزرگوں کو بھی آپ کی دیکھ بھال کی ضرورت ہے، اس لیے ان پر توجہ دیں۔ طلباء کو بعض مضامین میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ عاجزی کو برقرار رکھیں۔ کام پر آرڈر کے بارے میں کوئی شکایات نقصان کا باعث بن سکتی ہے، لہٰذا ملازمین اور سامان کے معیار پر گہری نظر رکھیں۔ ملازمت کرنے والے افراد کو بھی محتاط رہنا چاہیے۔ غلط طریقے سے کیا گیا کوئی بھی کام اعلیٰ افسران کو پریشان کر سکتا ہے۔ خاندان کے افراد کے ساتھ کچھ وقت گزارنے سے ان کا باہمی تال میل مضبوط ہوگا۔ آج باقاعدہ ورزش اور مناسب خوراک آپ کی ذہنی اور جسمانی توانائی کو برقرار رکھے گی۔ آپ کی صحت بھی بہترین رہے گی۔ مثبتیت پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ میرون جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کا دن محبت اور رشتوں کے معاملات میں کچھ چیلنج پیش کر سکتا ہے۔ اگر آپ کسی خاص کی طرف متوجہ ہیں تو آج آپ کے جذبات قدرے غیر مستحکم ہو سکتے ہیں۔ شک کے احساسات پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو اپنے پیارے کے ساتھ مناسب طریقے سے بات چیت کرنے سے روکیں گے۔ آپ اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس کر سکتے ہیں جو غلط فہمیوں کا باعث بن سکتا ہے۔ ایک بار جب آپ اپنے خوف اور خدشات کا سامنا کریں گے، صورتحال بہتر ہونے کا امکان ہے۔